بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، جمعے کے دن گناہ معاف کروانے کا ایک نبوی نسخہ اور وظیفہ آپ کو بتانے لگا ہوں، اور ایسا وظیفہ اور نسخہ ہے کہ جس کو آپ جمعے کے دن پڑھتے ہیں تو آپ کے لاکھوں گناہ اور آپ کے والدین کے گناہ معاف کرواتا ہے اللہ تعالیٰ۔ لیکن اس سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ لوگوں نے ہمارے اس چھوٹے سے غریب سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ناظرین کرام، جمعے کے دن نماز کے بعد کوئی بھی شخص اگر 100 مرتبہ یہ کلمات پڑھتا ہے، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث مبارکہ ہے کہ جو بھی بندہ ان کلمات کو 100 مرتبہ پڑھتا ہے جمعے کے دن، تو اس کے 1 لاکھ گناہ معاف ہوتے ہیں اور اس کے والدین کے 24,000 گناہ اللہ تعالیٰ معاف کریں گے انشاءاللہ۔ تو بس بہت مختصر سا عمل ہے اور جمعے کے دن کا بہت خاص اور مختصر عمل ہے، اس کو ہمیں پابندی کے ساتھ کرنا چاہیے اور مسنون ہے، سنت ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے، تو یہ عمل ہمیں جمعے کے دن بالکل لازمی کرنی چاہیے۔ بہت مختصر عمل ہے، کلمات یہ ہے، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ اس غریب سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو بہت خوش رکھے۔ اللہ حافظ۔